अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक और नई साजिश कप्तान के ख़िलाफ़ तैयार की गई है, लेकिन इस दफ़ा सदर आरिफ अलवी पर वार किया जा रहा है और निशाना निगरान वज़ीर आज़म का इमरान ख़ान है। और वो ये वार सदर आरिफ अलवी जो इस टाइम सदर मुमलिकत हैं, पाकिस्तान का आइन और पाकिस्तान का कानून सदर को ये इख्तियार देता है कि वो पाकिस्तान के किसी भी शहरी को किसी भी जुर्म के अंदर किसी भी अदालत से, जी हाँ मैं रिपीट कर रहा हूँ कि किसी भी शहरी को किसी भी जुर्म में किसी भी अदालत से हुई सज़ा को पार्डन कर सकते हैं। और वो ऐसे होता है जैसे कभी फिर सज़ा हुई नहीं थी। माजी में इसकी एक मिसाल मौजूद है और सदर आरिफ अलवी के पास ये इख्तियार है। मैं आपको पिछले व्लॉग में बता चुका हूँ कि 7 से 14 साल की सज़ा साइफ़र केस में इमरान ख़ान को देने की तैयारी कर ली गई है। अब दूसरा वार किया गया है सदर आरिफ अलवी के इख्तियारात पर। इस पर इस्लामी नज़रियाती कौंसिल से हमला करवाया गया है। किबला अयाज जो उनके सरबराह हैं, उन्होंने कहा है कि ये गैर शरई है। उन्हें पिछले 76 सालों में कभी ये शरीयत नज़र नहीं आई। आज अचानक उन्हें ख्याल आया है और उन्होंने कानून की वजारत से राब्ता किया है कि सदर का ये इस्तेकाक ख़त्म किया जाए ताकि वो किसी तरीके से इमरान ख़ान को पार्डन ना करें। बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, इस पर मैं आगे जाकर मज़ीद बात करूँगा। दूसरी जानिब जब फैज़ाबाद हमला केस पर सुप्रीम कोर्ट में हेयरिंग हुई 2 दिन पहले, तो एक बदकिस्मत वाक़या वहाँ पर पेश आया। जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा की जानिब से बहुत ही सख्त और नामुनासिब रिमार्क्स दिए गए। ताहिरुल कादरी से मुतालिक उनकी तज़हीक की गई। ये बात समझ से बाहर है। ताहिरुल कादरी मिनहाजुल कुरान के लोगों को मॉडल टाउन में 9 साल कबल दिन दिहाड़े शहीद किया गया। प्रेग्नेंट और हामला औरतों के मुंहों में गोलियां मारी गई। राना सनाउल्लाह और शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ ने यह काम करवाया। इन लोगों को ना तो अदालतों ने सज़ा दी और जो इन मजालिम के ख़िलाफ़ इंसाफ मांग रहे हैं, उल्टा उनका मजाक उड़ाया गया सुप्रीम कोर्ट में। तो ये बड़ी ही अफसोसनाक डेवलपमेंट है, इस पर भी बात करेंगे। जबकि शेर अफजल मरवत को गिरफ्तार करने का हतमी फ़ैसला कर लिया गया है, उन्हें क्यों गिरफ्तार करने जा रहे हैं? फिर इमरान ख़ान के दीगर वकला के साथ भी क्या करने की कोशिश की गई जा रही है, इस पर भी बात करेंगे। जबकि नवाज शरीफ जिन्होंने अल्लाह पे छोड़ दिया था जनरल बाजवा और जनरल फैज़ के एहतसाब का मामला, तौबा कर ली एक ही दिन के अंदर। लेकिन तौबा करने से पहले उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट से सौदा किया। उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट से क्या डिमांड की है, इस पर भी वीडियो के आखिर में बात करेंगे। नाज़रीन कराम, सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी हों या कोई भी सदर मुमलिकत की कुर्सी पे बैठे हों, उनको पाकिस्तान का आइन और कानून एक हक़ और ज़िम्मेदारी देता है कि पाकिस्तान का कोई भी शहरी किसी भी जुर्म में किसी भी अदालत से अगर सज़ा उसको मिलती है तो उसके लवाहिकीन सदर के सामने पार्डन की अपील कर सकते हैं। और सदर बग़ैर किसी से इजाज़त लिए, बग़ैर किसी को कंसल्ट किए, बग़ैर किसी से पूछे, बग़ैर किसी पर डिपेंड किए, वो इंडिविजुअली इस सज़ा को पार्डन कर सकते हैं। उनके इस काम में न सुप्रीम कोर्ट अमल दखल कर सकती है, ना हाई कोर्ट और ना ही वज़ीर आज़म का दफ्तर या कोई दूसरा इदारा। ये सदर का कुल्ली इख्तियार है और पाकिस्तान का आइन उनको ये इख्तियार देता है। इसमें तब्दीली 2/3 मेजॉरिटी के बगैर नहीं हो सकती। और ये सिर्फ पाकिस्तान के अंदर नहीं है, ये दुनिया भर के मुल्कों में राइज है, बल्कि जहाँ पर जमहूरियत नहीं डिक्टेटरशिप है वहाँ पर भी राइज है। अब मैंने कल आपको बताया कि इमरान ख़ान को साइफ़र केस में 7 से 14 साल तक की सज़ा देने के जज को अहकामात दिए गए हैं, क्योंकि पिछली दफ़ा 5 साल से कम सज़ा थी। 5 साल से कम सज़ा हो तो वो पहली हेयरिंग पर उड़ जाती है। लेकिन अब जज को ये कहा गया है कि आप 14 साल की सज़ा दें, कम अज़ कम 7 साल से ऊपर की सज़ा दें ताकि वो अपील में ना उड़ सके। अब एक तरफ वो सारी प्लानिंग की गई और दूसरी तरफ हमला किया गया है सदर आरिफ अलवी पर कि जब सज़ा सुनाई जाए तो कहीं वो उसे पार्डन न कर दें। अब सदर मुमलिकत आरिफ अलवी के हाथ पांव बांधने के लिए इस्लामी नज़रियाती कौंसिल, ये कौंसिल बनाई गई है पाकिस्तान में कि वो इस चीज़ का जायज़ा ले कि पाकिस्तान में कोई कानून साजी इस्लाम, शरीयत और कुरान के मुनाफी तो नहीं है। इनको अचानक से सदर का ये जो इस्तेकाक है उसे चैलेंज करने का ख्याल आ गया है। किबला अयाज जो इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के हेड हैं, उन्होंने एक बयान ठोका है और बताया है कि उन्होंने वजारत कानून से राब्ता किया है कि ये सदर के पास गैर शरई हक़ है, ये गैर शरई इख्तियार है सदर का
یہ ان کو نہیں مل سکتا. حالانکہ ایسا ہے نہیں, یہ غیر شرعی ہرگز نہیں ہے. کسی کو تو پارڈن کرنے کا اختیار آپ نے ملک میں دینا ہی ہے, لیکن کیونکہ اب سامنے عمران خان ہے, ثبوت ہے کوئی نہیں, سزا جلدی جلدی عدالتوں سے دینی ہے. عدالتی سسٹم کو تو پورا مینیج کر لیا ہے اس جھوٹے کیس کے اندر. پہلے سائفر تھا ہی نہیں, پھر سائفر تھا اور اس میں کوئی خاص چیز نہیں تھی, پھر سائفر سازش نہیں مداخلت تھا, اور اس کے بعد اب سائفر ہے اور وہ بہت بڑا نیشنل سیکیورٹی کا ڈاکومنٹ ہے اور اس کی بریچ ہو گئی ہے, اور اس پر لوگوں کے خلاف غداری اور بغاوت کے مقدمے درج ہوئے ہیں, اور عمران خان کو اس کے اندر سزا سنانی ہے. یہ تمام ڈپارچر ایک پوزیشن سے دوسری پوزیشن آپ کے سامنے ہے. اب حتمی طور پر عمران خان پر حملہ آور ہونے کے لیے جو نیا پینترا بدلا ہے وہ یہ ہے کہ قبلہ ایاز کو چابی دی گئی ہے کہ وہ پھڈا کر دیں, کیونکہ آج تک تو انہیں اس حق کے حوالے سے کبھی شریعت نظر نہیں آئی. اچانک انہوں نے اس معاملے کو شرعی مسئلہ بنا دیا. راتوں رات ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جب عمران خان کے لیے تمام دروازے بند کیے جا رہے ہیں, یہ ایک دروازہ جو پاکستان کا آئین اور قانون کھولتا ہے کسی کے لیے بھی, صرف عمران خان کے لیے نہیں, کسی کے لیے بھی وہ دروازہ کھولتا ہے. اب کیونکہ عمران خان کے لیے ہر قانون, ہر سزا, ہر رواج نرالا ہے, تو یہاں پر بھی اب عمران خان کو حتمی طور پر سزا دینے کے لیے پورا بندوبست کیا گیا ہے کہ کسی طریقے سے یہ اختیار بھی صدر سے چھین لیا جائے, تاکہ اگر عمران خان کو سزا سنائی جائے تو وہ پارڈن نہ کر سکیں جو صدر مملکت عارف علوی ہیں. یہ بہت ہی سنگین موو کھیلی گئی ہے. یہ نہیں کہ ان سے سزا کا اختیار واپس لیا جائے گا یا نہیں لیا جائے گا, حالانکہ قبلہ ایاز اس کو نہیں لے سکتے. ہاں, اس میں روڑے اٹکا سکتے ہیں. یہ اختیار لینے کے لیے اس میں 2/3 میجورٹی کے ساتھ آئین میں تبدیلی کی جائے گی, لیکن وہ ایک فتویٰ دیں گے تاکہ سپریم کورٹ اس پر سٹے دے دے کہ جب تک نئی پارلیمنٹ آ کے 2/3 میجورٹی کا فیصلہ نہیں کر لیتی, عارف علوی اپنا یہ حق استعمال نہیں کر سکتے. تو یہ لوگ ایسا کوئی ارینجمنٹ کر سکتے ہیں. اس لیے یہ سب کچھ ایک سازش کے تحت کیا جا رہا ہے. پہلے سزا دینے کی جلدی ہے, اور دوسری طرف اگر کوئی دروازہ کھلا ہے تو اس کو بھی بند کرنے کی جلدی ہے. دوسری جانب فیض آباد دھرنا کیس کی سپریم کورٹ میں جب ہیئرنگ ہوئی تو بہت ہی نامناسب گفتگو کی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے پاکستان منہاج القرآن کے جو روح رواں ہیں چیئرمین طاہر القادری سے متعلق بہت ہی نامناسب اور تضحیک آمیز ریمارکس دیے کہ کہاں ہے وہ جو جمہوریت ڈھونڈتا پھر رہا تھا, انصاف ڈھونڈتا پھر رہا تھا. یہ بدقسمت سچویشن میں کیوں کہہ رہا ہوں, کیونکہ طاہر القادری کے لوگوں کو آج سے تقریباً 9 سال پہلے حاملہ عورتوں کے منہوں میں گولیاں مار کے پولیس اور ریاستی مشینری نے دن دہاڑے لوگوں کا قتل عام کیا. کون لوگ اس میں شامل تھے؟ شہباز شریف, رانا ثناءاللہ, کئی دیگر بیوروکریٹس شامل تھے, اور اوپر نواز شریف بیٹھے ہوئے تھے. سب کو پتہ ہے کہ وہ کولڈ بلڈڈ مرڈر جو ہوا, سب کو پتہ ہے کہ دن دہاڑے ریاست نے وحشت ناک حرکتیں کی جس پر جتنی بھی سزا ملتی کم ہے. اب بجائے ان کو انصاف دینے کے, 9 سال میں پاکستان کا عدالتی نظام ان کو انصاف نہیں دے سکا. عمران خان کی حکومت نے جب کوشش کی تو ہائی کورٹ نے سٹے آرڈر دے دیا. اس پر سپریم کورٹ آف پاکستان نے احکامات دیے کہ ہائی کورٹ 2 مہینے میں فیصلہ کر کے اس کیس کو نپٹائے اور جواب دے, لیکن سپریم کورٹ کے فیصلے کو ہائی کورٹ نے جوتی کی نوک پر رکھا اور ہوا میں اڑا دیا. آج کے دن تک ماڈل ٹاؤن کا فیصلہ لاہور ہائی کورٹ نے نہیں کیا. قاضی فائز عیسیٰ جو چیف جسٹس آف پاکستان ہیں, جن کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ کسی بھی شخص کو بغیر دیکھے, خواہ وہ انہیں شخص ناپسند ہو, صرف قانون اور انصاف کو سامنے رکھ کے فیصلہ کریں, تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو انصاف دینا چاہیے ماڈل ٹاؤن کے لواحقین کو, بجائے اس کے کہ ان کو انصاف ملتا. جن بچوں کی ماؤں کو گولیاں مار کر شہید کیا گیا, اب وہ بچے جوان ہو چکے ہیں, بجائے اس کے کہ ان بچوں کا کوئی سہارا بنے, ان کے کوئی آنسو صاف کرے, اس کی بجائے ان کی جماعت کے سربراہ کی تضحیک کی جا رہی ہے, جو کہ انتہائی افسوسناک بات ہے. دوسری جانب شیر افضل مروت, جن کے بارے میں پہلے یہ جھوٹا پروپیگنڈا کیا گیا کہ ان کو مار پڑی ہے, حالانکہ سب نے دیکھا کہ انہوں نے تھپڑ مارا. گو یہ فعل درست نہیں تھا, نہ مارتے تو بہتر تھا. انہوں نے اس کی وجہ بھی بتائی کہ سینیٹر عفنان اللہ نے عمران خان کو گالی دی تھی جو کہ انہیں نہیں دینی چاہیے تھی. بہرحال شیر افضل مروت نے تھپڑ رسید کیے, لیکن منصور علی خان اور جاوید چودھری نے ذمہ داری لی اس بات کو ٹویسٹ کرنے کی کہ مار اصل میں شیر افضل مروت کو پڑی ہے. لیکن حقیقت تب سامنے آئی جب سینیٹر عفنان اللہ ہسپتال پہنچ گئے. انہوں نے پولیس کو درخواست دی کہ ان پر شدید تشدد ہوا ہے, ان کے خلاف مقدمہ کیا جائے. اب جو انفارمیشن آ رہی ہے
کیونکہ شیر افضل مروت عمران خان کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں مختلف کیسز میں، تو ان کو تنگ کرنے کے لیے ان کو گرفتار کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ شیر افضل مروت کی ٹویٹ سے لگتا ہے کہ وہ اس وقت اسلام آباد چھوڑ کر کسی محفوظ مقام پر منتقل ہو چکے ہیں۔ ظاہر ہے وہ وکیل ہیں، وہ اپنی لیگل فرٹینٹی کے تحت عدالتی لیگل پروٹیکشن لیں گے، لیکن پورا انتظام کیا گیا ہے کہ ان کو اور ان کے ساتھ ساتھ جتنے بھی پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء ہیں جو پیش ہیں عمران خان کو ڈیفینڈ کرنے میں، ان پر جعلی اور جھوٹے کیسز بنا کر ان کو کسی طریقے سے چپ کروایا جائے، تاکہ سائفر میں جب عمران خان کو سزا سنائی جائے تو اس وقت کوئی آواز نہ اٹھائے، کوئی ڈیفینڈ کرنے کی کوشش نہ کرے۔ تو یہ پاکستان میں ناظرین کرام اس وقت سچویشن ہے، یہ حالات ہیں۔ انشاءاللہ کچھ دیگر ڈیولپمنٹس بھی عمران خان کے کیس کے حوالے سے سامنے آ رہی ہیں، جس پر میں اگلے ویلاگ میں بات کروں گا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔